हालेलुया, हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के नाम में मेरी तरफ से आपको सलाम हो। आज जिस मजमून को हम बाइबल मुकद्दस में सीख रहे हैं, क्योंकि ये एक बड़ा खास मजमून है और इसको समझना सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस रूहानी तौर पर ये लिखी गई, रूह की हदायत से लिखी गई और रूह की हदायत से हम इसे समझ सकते हैं। उसके बगैर हम इसे समझ नहीं सकते, क्योंकि बात बाइबल मुकद्दस बयान करती है। आज इस बात को हमने बाइबल मुकद्दस में से सीखना है। ये काशवा की किताब 22 बाब, उसकी 12 है। देख मैं जल्द आने वाला हूँ, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। कहने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फा और ओमेगा, मैं अल्फा और ओमेगा, अव्वल और आखिर, अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा हूँ। इब्तिदा और इंतहा। बाइबल मुकद्दस की ये बड़ी खूबसूरत बात, ये आखिरी बाब है इसका, और यहाँ पर जिस बात को हम सीखने वाले हैं, मैं अल्फा और ओमेगा, अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा। ये बड़ी खूबसूरत आयत जिसके बारे में यीशु मसीह ने अपनी ज़बान मुबारक से खुद कहा कि मैं अल्फा और ओमेगा, इब्तिदा और इंतहा और अव्वल और आखिर। जो बात यीशु मसीह ने अपनी ज़बान मुबारक से कही, इस बात के पीछे बहुत एक हमारे लिए सीखने के लिए बाइबल मुकद्दस की ऐसी स्टडी है, ताकि हम बाइबल मुकद्दस में अव्वल और आखिर को समझ सकें। अव्वल एक गिनती है। जब मुझे पता है कि जब मैं पढ़ता था तो हमारे जो बाहर के क्लास रूम होते थे, उनमें अव्वल, दोम, सोम, चहारम, पंचम, शिष्यम, हफ्तम ये लिखा होता था, जिससे उनसे जमातों का पता चलता था। और ये उस वक्त क्लास रूमों के बाहर यही अल्फाज हमें लिखे हुए मिलते हैं। और आज जो हम जिस बात को अब हम बोलते हैं, वो एक इंग्लिश की ज़बान है, यानी 1 2 3 या 1 2 3, यानी ये एक सिलसिलाकार बाइबल मुकद्दस में से हम देखते हैं। लेकिन ये अव्वल जब होता है तो उसके बाद दोम, सोम भी होता है। ये बात बाइबल मुकद्दस में हमें मिलती है कि बाइबल मुकद्दस में जब हम यशायाह की किताब को देखते हैं, तो यशायाह की किताब में भी हमें कुछ इस तरह का अल्फाज में मिलते हैं। यशायाह की किताब उसकी 41 बाब, उसकी 40 आयत, तो वहां पर भी जी 41 बाब, उसकी 4 आयत। ये किसने किया जी, और इब्तिदाई पुश्तों को तलब करके अंजाम दिया, और ये किसने किया और इब्तिदाई पुश्तों को तलब करके अंजाम दिया। बाइबल मुकद्दस में जब हम इस बात को पढ़ते हैं
تو यूहन्ना की अंजील में लिखा है कि अदालत का काम उसने अपने बेटे के सुपुर्द किया है, क्योंकि वहां पर लिखा है क्योंकि वो आदमजाद है, खुदा के रूह है, और रूह ना देखी जा सकती है, ना उसे देख ही सकता है, ना ही कोई इंसान उसके सामने खड़ा हो सकता है। इसी वजह से ये काम जो अदालत का काम है, ये भी उसने अपने बेटे के सुपुर्द किया है, ताकि पीड़ितों को तलब करके अंजाम दिया है। यानी इसका मकसद जो है वो अदालत का है। तो अदालत का काम यीशु मसीह के सुपुर्द है। जी, मैं खुदावंद ने अव्वल और आखिर हूँ, जो अव्वल आखिर हूँ वो मैं ही हूँ। यहाँ पर जो लफ्ज़ खुदावंद है, खुदावंद के मतलब मैनी होते हैं मालिक। खुदावंद का मतलब जो मैनी है वो मालिक है। अगर आप पैदाइश की किताब के पहले बाब को पढ़े तो आपको उसमें ये लफ्ज़ खुदावंद आएगा ही नहीं। पहले बाब तक में पूरे बाब में लफ्ज़ खुदावंद नहीं है, सिर्फ खुदा है। आप उसको पढ़िएगा, आप उसमें लफ्ज़ खुदावंद नहीं मिलेगा। खुदावंद का मतलब मैनी होते हैं मालिक, और जब सिर्फ खुदा ही है तो फिर वो अपना मालिक तो आप नहीं हो सकता, वो अपना मालिक खुद नहीं हो सकता। और ये अल्फाज उस वक्त इस्तेमाल हुए जब खुदा ने सब कुछ 6 दिन में बना डाला, और बनाने के बाद दूसरे बात की चौथी आयत में लिखा और फिर खुदा और लफ्ज़ जब खुदा के साथ लफ्ज़ जो खुदावंद आता है, इसका मकसद सिर्फ खुदा है, और इसका मतलब है खुदावंद खुदा का के खालिक और मालिक, क्योंकि उसने हर चीज को खलक किया है, उसने हर चीज को खलक किया है। वो खालिक है, और इसी वजह से वो खालिक भी है और फिर वो मालिक भी है, क्योंकि उसने खलक किया है। और इसी वजह से उसके लिए साथ जब भी आता है खुदावंद खुदा आता है। जब भी लफ्ज़ खुदा के साथ आएगा वो खाली खुदावंद नहीं आएगा, उसके साथ खुदावंद खुदा है। ज्यादातर इस्तेमाल उन्हें खुदावंद भी आया है, लेकिन ज्यादातर हम इस बात को देखते हैं तो वो खुदावंद खुदा है, और क्योंकि वो खालिक और मालिक है, उसकी सारी ज़मीन को खलक किया, इसलिए अब वो खुदावंद हुआ। और उसके बाद अगर यीशु मसीह के मतलब से देखते हैं तो यीशु मसीह हमारा खुदावंद है, क्योंकि रूह कुद्दस ने पुरानियों की किताब में पढ़ते हैं तो लिखा है, इसलिए खुदावंद तेरे खुदा ने तेरे साथियों के निस्बत तुझे ज्यादा मसा किया है। क्योंकि जितने भी बादशाह नबी मसाते थे वो तेल से होते थे, लेकिन यीशु मसीह जो है वो किससे हुए? रूह से मसा हुए हैं। जब उन्होंने बपतिस्मा लिया तो बाइबल बयान करती है आसमान से रूह कबूतर की माना उन पर क्या हुआ है? उतरा है, और रूह कुद्दस ने उस बदन को मसा किया है, इसलिए वो मसा शुदा है। मसीह का लफ्ज़ी मकसद जो है वो है मसा शुदा। इसलिए बाइबल मुकद्दस में जब हम कलीसिया इब्तदाई कलीसिया के ताल्लुक से पढ़ते हैं तो वहां लिखा है वो अंताकिया में पहले मसीह कहलाए। ये मसा शुदा है क्योंकि रूह कुद्दस ने उन्हें क्या किया था? ईंधन पेंतीकोस पर मसा किया, इसलिए वो मसीह थे। नाम लिख लेने से मसीह नहीं है कि हम किसी के साथ नाम लिख लें बला मसीह, इससे वो मसीह नहीं है जब तक वो मसा नहीं होता। इसलिए बाइबल मुकद्दस जो है वो बयान करती है कि ये बात जो बाइबल मुकद्दस बयान करती है, यहाँ ये बाइबल मुकद्दस की सारी तालीम को अगर आप गौर से इसको पढ़ें तो बाप और बेटे की पूरी तालीम मिलती है, क्योंकि ये सारा निजाम बाप और बेटे का है, रूह कुद्दस का भी है। लेकिन यहाँ जो ज्यादातर इस्तेमाल हुआ है वो
باپ اور بیٹی کی آپس میں گفتگو بھی ہے، وہ باتیں بھی کرتے ہیں، وہ سب کچھ اپنی باپ کی مرضی کے مطابق چلتا بھی ہے۔ لیکن زبور 93 میں جب ہم اس بات کو پڑھتے ہیں 93، تو یہاں پر باپ کے لیے الفاظ جو ہے وہ عمل نہیں آئے ہیں۔ جی 2 آیت کو پڑھیں۔ تیرا لفظ قدیم سے تیرا لفظ قدیم سے قائم ہے، ازل سے ہے، تو ازل سے ہے۔ تو کیا ہے؟ ازل سے ہے، وہ عمل نہیں ہے، ازلی ہے۔ کیونکہ ازل کے بارے میں بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ اس کا کوئی ٹائم پیریڈ نہیں کہ وہ کب سے۔ اس کے لیے لفظ بائبل مقدس میں خدا کے لیے کیا لفظ آیا ہے؟ ازل۔ اس کے لیے عمل نہیں ہے۔ میں جیسے آپ کو بتا رہا تھا کہ عمل کا جو سلسلہ ہوتا ہے اس کے بعد گنتی کا آگے سٹارٹ اور ہو جاتا ہے، لیکن خدا کے لیے لفظ استعمال کیا ہوا ہے؟ ازل۔ وہ ازل سے ہے، اور ازل کا کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے، کیونکہ اگر اس کو پہلے پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا وہ قدیم سے، قدیم سے، بہت پہلے سے ہے، اور وہ خدا ازل ہے۔ اس لیے ازل کے بعد تو ازل دوم ازل سوم ایسا نہیں ہے، وہ صرف ازل ہے، وہ ازل سے خدا موجود ہے۔ اسی لیے لکھا ہے تو کیا ہے؟ ازل سے ہے۔ تو ازل کیا ہے؟ ازل سے ہے۔ خدا کے لیے اول نہیں ہے، بلکہ خدا کے لیے کیا لفظ آیا ہے؟ ازل۔ بائبل مقدس بالکل ٹھیک اور درست تعلیم دیتی ہے، لیکن اگر ہم نہ سمجھ پائیں تو الگ بات ہے۔ بائبل مقدس میں ایسا معاملہ نہیں ہے کہ بائبل مقدس ٹھیک اور درست بات نہ بیان کرتے ہو، تو اسی وجہ سے بائبل مقدس جو ہے وہ بیان کرتی ہے کہ وہ ازل سے ہے۔ لیکن یسوع مسیح کیسے اول ہے؟ یسوع مسیح کیسے اول ہے؟ آئے ہم اس بات کو دیکھیں۔ افسیوں 3 باب جی 11۔ اس ازلی ارادہ کے مطابق اس ازلی ارادہ کے مطابق جو اس نے ہمارے غلام یسوع مسیح اس ازلی ارادہ کے مطابق کیا ازل سے ارادہ کیا ہے؟ کس کے بارے میں ازل سے ارادہ کیا ہے؟ بائبل بیان کرتی ہے وہ ازلی ارادہ ہے، لیکن کس کو ازلی ارادہ کہا گیا ہے؟ آئیں آگے بڑھیں۔ جی جو اس نے ہمارے غلام یسوع مسیح جو اس نے ہمارے غلام یسوع مسیح میں کیا تھا، یہی اس کا ارادہ کیا ہے۔ جو اس نے ہمارے غلام یسوع مسیح میں ارادہ ازلی ارادہ کیا ہے، کس کے بارے میں؟ یسوع مسیح کے بارے میں۔ تو اسی وجہ سے یسوع مسیح کیا ہوئے؟ جب ارادہ ہے تو اس کا مقصد ہے کہ وہ اس کے ذہن میں ہے، اور وہی عمل ہے، اور وہی عمل ہے۔ اس بات کو آگے بائبل مقدس میں سے پڑھیں گے، لیکن وہ عمل کیسے ہے؟ ازلی ارادہ کے مطابق۔ پیدائش کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر اس نے اس کو ازلی ارادہ کو کیا کیا ہے؟ پہلا بات یہ اصل میں یہ تعلیمی میسج ہے۔ آج کل خدا کی کچھ ایسی مرضی ہے کہ جتنے دنوں سے بھی ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ وہ ازلی ارادہ ہے۔ جی 27 سے پڑھیں۔ اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ کس کو؟ انسان کو۔ لیکن آج اسی بات کو دیکھیں گے کہ وہ کون سا انسان ہے جو جس کو اس نے پیدا کیا، کیونکہ آگے کچھ اور لکھا ہے خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا، خدا کی صورت پر اس کو پیدا اور خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا۔ جی نر اور ناری ان کو پیدا کیا، نر اور ناری ان کو پیدا کیا، لیکن
عرش پیدا ہوا ہے اس کے ساتھ نر اور ناری نہیں ہے. یہ نر اور ناری لکھا ہے ان کو پیدا کیا. نر اور ناری ان کو پیدا کیا. پھر یہ کون ہے جس کو بائبل مقدس بیان کرتی ہے خدا نے انسان کو پیدا کیا. خدا نے انسان کو کیا کیا ہے؟ پیدا کیا ہے. لیکن اس انسان کو ہم کیونکہ اس کے ساتھ کوئی ناری نہیں ہے, یہ صرف اکیلا ہی ہے, اس کے ساتھ کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے, لیکن اس کو پیدا کیا اور خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا. اور نر اور ناری آگے چل کر ہے ان کے لیے لفظ جو ہے ان کو پیدا کیا. کیا ہے؟ ان کو پیدا کیا. آئے ہم اس بات کو بائبل مقدس میں جب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں تو پھر آگے چلیں گے کہ تموتھیوس کے خط کو جب ہم پڑھتے ہیں, پہلا تموتھیوس جی پہلا تموتھیوس 2:5 جی. کیونکہ خدا ایک ہے. کیونکہ خدا کا ہے, خدا کا ہے. یہ شاگردوں کی تعلیم ہے. شاگردوں کی تعلیم یہ ہے کہ خدا کیا ہے؟ ایک ہے. اور بائبل مقدس کی یہی تعلیم ہے کہ خدا ایک ہے. خدا ایک ہے. اور آگے اور خدا اور انسان کے بیچ میں اور خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی بھی ایک ہی درمیانی ہے. خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی ایک ہی ہے اور وہ یسوع مسیح جو یعنی یسوع مسیح جو یہی انسان پیدا کیا ہے. یہی وہ انسان ہے جس کے بارے میں بائبل بیان کرتی ہے کہ خدا انسان کے درمیان ایک درمیانی ہے, یعنی یسوع جو کیا ہے؟ جو کیا ہے؟ انسان ہے. جو بائبل مقدس بیان کرتی ہے وہ کیا ہے؟ کہ وہ انسان پیدا ہوتا ہے, انسان مرتا بھی ہے. خدا پیدا ہوتا ہے اور نہ خدا مرتا ہے. انسان کیا ہوتا ہے؟ پیدا بھی ہوا ہے اور مرا بھی ہے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ کلوری پر کون مرا؟ خدا نہیں مرا. اگر خدا مر گیا تو دنیا کا تو سارا نظام ہی تر فرق ہوتا ہے. یہ تو سارا نظام ہی الٹ ہو جائے گا. اسی وجہ سے انسان بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ کلوری پر مرا وہ بھی انسان ہے, وہ یسوع مسیح ہے جس کے بارے میں بائبل بیان کرتی ہے وہ کیا ہے؟ انسان ہے. اگر آپ کہیں بائبل مقدس کی کوئی بات کہیں لکھی ہوتی ہے تو اس کا جواب کہیں اور ہوتا ہے, کہیں اور ہوتا ہے. اور آدم اور ہوا جو ہے یہ ہم سب یسوع مسیح کی صورت ہے, کیونکہ یسوع مسیح مکمل طور پر انسان بن کر زمین پر آئے اور کسی انسان کی صورت کا حل کر. اور اس کا اس آیت کو جو پیدائش کی کتاب ہے, اس آیت کو ہم اس بات کو سمجھ گئے ہیں کیونکہ بائبل بیان کرتی ہے. میں نے تو اپنی طرف سے تو کچھ نہیں کہا. کیوں جی بھائی یونس؟ میں نے اپنی طرف سے کچھ کہا ہے. جو لکھا ہے ہم بہت بات کرتے ہیں. جو بات بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ کئی دفعہ کہتے ہیں کہ وہ اس میں ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے, لیکن صرف ہمارے سمجھنے کی بات ہے. وہ بات ہماری سمجھ میں نہ آئے تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ ڈونا کی گڑبڑ ہے. ایسا نہیں. سمجھنا خدا کو دیتا ہے کیونکہ یہ روح کی ہدایت سے لکھی گئی ہے اور روح قدس ہی ہمیں ان بھیدوں کو سکھاتا ہے. اور اسی بات کو جب بائبل مقدس میں سے آگے پڑھتے ہیں تو کلسیوں کے خط کو جب آپ پڑھتے ہیں, پڑھیں کلسیوں پہلا باب جی پہلے باب کی 15 سے پڑھیں.
की सूरत वो आप देखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है। तमाम मखलूक़ात से पहले क्या है? वो अनदेखे खुदा की सूरत है। जिस खुदा को कभी किसी ने अनदेखा कहते हैं, जिसको कभी किसी ने देखा ना हो। खुदा को तो कभी आज तक किसी ने देखा नहीं। मौका यूहन्ना के इंजील में भी लिखा है कि खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। ये पौलुस भी तो यही कह रहे हैं, अनदेखे खुदा की सूरत। कौन सी? अनदेखे खुदा की सूरत, यानी उस खुदा को जिसको कभी किसी ने नहीं देखा, तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है। तमाम मखलूक़ात, दुनिया कुछ भी नहीं है, लेकिन इंग्लिश में यहाँ मेरा लिखा हुआ है फर्स्ट बॉर्न, यानी पहला बच्चा। तो इस बात को देखते हैं कि वो तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है। वो इसीलिए आगे इस बात को पढ़ेंगे कि उसको पहला बच्चा मिलेगा। हाँ जी, उसी में सब चीजें पैदा की गई, क्योंकि उसी में सब चीजें पैदा की गई, आसमान की हो या जमीन की, देखी हो या अनदेखी, तख्त हो या रियासत, तख्त हो या रियासतें या हुकूमतें या हुकूमतें या अख्तियारात, सब चीजें उसी के वसीला से सब चीजें उसी के वसीला से और उसी के वास्ते। दुनिया को बनाने का वसीला भी वही है। दुनिया जो बनी है ये भी उसी के लिए, उसी के वसीला से और उसी के वास्ते। अब ये पौलुस बहुत बड़ा आनंद आदमी है, वो मामूली आदमी नहीं है। और जो जितनी बरीक बातें को कहता है और उसको समझना शायद हमारे पास की बात नहीं है, लेकिन जब तक हमें रूह कुदस ना सिखा, जब रूह कुदस सिखाता है तो ये समझ में आती है। देखी अनदेखी, हाँ जी, और वो सब चीजों से पहले है, वो सब चीजों से पहले है, सब चीजों से क्या है? वो कुछ भी नहीं था, लेकिन बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो सब चीजों से पहले था। ये दुनिया के अंदर आसमान जमीन सब चीजों से पहले वो है जी, और उसी में सब चीजें कायम है, और उसी में सब चीजें कायम हैं, और वही बदन यानी और वही बदन कलीसिया का सर है। वही बदन कलीसिया का सर है। वही बदन कलीसिया का सर का और हेड, यानी हेड वही है, वो हेड है। कलीसिया का हेड भी वही है, ये कलीसिया का सर जी, वही इब्तिदा है, वही इब्तिदा है, और मुर्दों में से जी उठा वही क्या है? इसको पौलुस कहते हैं वही इब्तिदा है। यीशु ही वही क्या है? वही इब्तिदा है जी। और मुर्दों में से जी उठने वालों में पैर और मुर्दों में से जी उठने वालों में से उठा, परोठा, मुर्दों में से जी उठने वालों में से परोठा कैसे होता? इसलिए लिखा परोठा, मुर्दे तो इससे पहले भी जिंदा हुए, पीछे भी नबियों ने भी जिंदा किए, अलीशा ने भी किया, ईशाया ने भी किए, और जब तो फिर यीशु से परोठा कैसे हुआ? असल में जितने मुर्दे यीशु मसीह ने भी जिंदा किए, जितने नबियों ने भी जिंदा किए, वो दोबारा मर गए, वो दोबारा मर गए हैं। इसलिए उनको वो दर्जा नहीं मिला है, क्योंकि वो जिंदा तो हुए हैं, लेकिन उसके बाद फिर उन्हें मौका है। इसलिए उनको परोठा नहीं कह सकते, क्योंकि वे दोबारा मर गए। लेकिन यीशु के लिए ये लफ्ज परोठा इस्तेमाल हुआ है, तो इसका मकसद ये है कि यीशु ने दोबारा नहीं मरना। लेकिन लिखा है मैं जो मर गया था अब क्या हूं? जिंदा हूं, और अब तक जिंदा ही रहूंगा। इसलिए वो मरा और जिंदा हुआ, अब दोबारा मरने वाला नहीं है। तो परोठा होने का मकसद ये है कि और भी लोग जो होते हैं जो मसीह में हुए हैं वो जिंदा होंगे। इसी वजह से उनके यीशु के लिए लफ्ज क्या है? परोठा है, क्योंकि इतबार और भी बोलते जिंदा हुए लोग कभी न मरेंगे, लेकिन वो गैर फानी हालत में उठेंगे। ये बदन हमारा फानी है, फना होने वाला है, लेकिन जो कब्रों से बदन उठेंगे तो
وہ خالی نہیں، وہ فنا نہیں ہوتا. اس لیے اس کے لفظ جو ہے وہ پروٹا کتوں میں سے نہیں اٹھیں گی، وہ پروٹا جی تاکہ سب باتوں میں اس کا تاکہ سب باتوں میں اس کا کون سا درجہ ہو جی؟ اول درجہ ہو. سب باتوں میں کوئی بھی کام جو دنیا میں ہو وہ پہلا درجہ کس کا ہونا ہے؟ یسوع مسیح کا. اس لیے وہ اول ہے. بائبل اسے کہتی ہے ہر ایک بات میں اس کا کون سا درجہ ہو؟ سب بولے کون سا درجہ ہو؟ سب بولے اول درجہ. کون سا درجہ؟ اول درجہ. کون سا درجہ؟ اول درجہ. یہ آپ نہیں کہہ رہے، یہ بائبل کہہ رہی ہے. یہ بائبل کا تصویر تعلیم ہے. نہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں نہ آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں، بلکہ بائبل کا تصویر کا ہے تاکہ ہر ایک بات میں اسے اول درجہ ہو. ہاں کیونکہ باپ کو یہ پسند آیا، باپ کو یہ پسند آیا ساری معمولی اسی میں ساری معمولی اسی میں سکونت کریں، یعنی اس بدن میں ساری معمولی جو ہے سکونت کرتی ہے. ہاں جی. اور اس کے خون کے سبب سے اس کے خون کے سبب سے صلیب پر بہا جو صلیب پر بہا صلح کر کے سب چیزوں کا اسی کے وسیلہ سے وسیلہ ایک ہی ہے، ایک ہی ایسی ہستی ہے جس کے وسیلہ سے ہم ہماری باپ سے ملاقات ہوگی، باپ کے ساتھ ہمارا میل ملاپ ہوگا، اور یسوع ہے، اور یسوع کے علاوہ اور نہیں. ہاں جی جی ہاں جی. آپ نے جنہوں کا اسی کے وسیلہ سے اپنے ساتھ میل کر کے خواہ وہ زمین کی ہو وہ خواہ آسمان کی ہو، یعنی یسوع مسیح کے پاس جو اختیار باپ نے دیا وہ نہ صرف زمین کا تھا بلکہ آسمان کا بھی ہے، اور آسمان کو اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا ہے. باپ نے اختیار دے دیا تاکہ بھائی مقدس میں لکھا ہے تاکہ لوگ بیٹے کی عزت کریں، اس لیے سب کچھ دیا. اور اس بات کو جب ہم مداشرہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں 2 باب کی 11 اس بات کے لیے یسوع مسیح نے خود اس بات کا اقرار کیا. ہاں جی. جس کے کان ہو وہ سنے. یہ 3 کی 14 سے اور لودیکیا کی کلیسیا کے فرشتوں کو یہ لکھ لو. ہاں جی. جو امین اور سچا اور برحق کے گواہ اور خدا کی خلقت کا مبدا ہے، یہ فرماتا ہے. یعنی خدا کی خلقت کا مبدا کا مطلب ہوتا ہے کہ آغاز، خدا کی خلقت کا مبدا ہے، یعنی اسی سے ہر ایک چیز کا کیا ہوا ہے؟ آغاز ہوا ہے. اس لیے وہ ہر چیز میں کیا ہے؟ اول ہے. وہ ہر چیز میں اول ہے. بائبل مقدس میں بیٹے کے لیے اس کا کوئی سوال ہوا ہے وہ اول آخر ہے. آئے ہم تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں. بائبل مقدس میں پہلا کرنتھیوں پہلا کرنتھیوں 15 باب 24 اگر مسیح نہیں 15 باب کی 24 اور اس کے بعد اس کے بعد آخرت ہوگی. اس وقت وہ ساری حکومت آپ یہاں پر آخر، کیونکہ جب اول ہے تو پھر آخر بھی ہوگی، کیونکہ پھر کیا ہوگا؟ اول ہے تو آخر بھی ہوگا. اس لیے یہاں پر لکھا ہے کہ وہ آخر میں جی اس وقت وہ ساری حکومت اور جی اس کے بعد آخرت ہوگی، اس وقت
ساری حکومت اور سارا اختیار سارا اختیار اور قدرت نیست کر کے نیست کر کے بادشاہی کو خدائی باپ کے حوالے کر دے گا. آخرت میں ہوگا کیا؟ بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ آخرت میں سب چیزوں کو نیست کر کے بادشاہی کو کس کے حوالے کر دے گا؟ باپ کے حوالے کر دے گا. باپ کے حوالے کرے گا، کیونکہ پہلے ہی اگر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں تو پہلے بھی بادشاہی مکمل طور پر باپ کے ہاتھ میں ہے. اور اب کیونکہ گناہ کے سبب سے یہ زمین پر شار گڑبڑ ہو گئی اور اس نے اپنا خون بہا کر اسے پھر خریدا ہے، اور پھر باپ کیا کر دے گا تاکہ سب میں سب کچھ باپ ہی جی. جب تک وہ سب دشمنوں کو کیونکہ جب تک وہ سب دشمنوں کو اپنے پاؤں تلے نہ اپنے پاؤں تلے نہ لے آئیں، اس کو بادشاہی کرنا اس کو بادشاہی کرنا کیا ہے؟ ضرور ہے. اس کو بادشاہی کرنا کیا ہے؟ ضرور ہے. یعنی خدا نے اس کے ہاتھ کو سب دے دیا ہے کہ جب تک آپ وہ اپنے دشمنوں کو اپنے پاؤں تلے نہ لے آئیں، اس کو بادشاہی کرنا ضرور ہے. آج آگے سب سے پچھلا دشمن سب سے پچھلا دشمن نیست کیا جائے جو گا نیست کیا جائے گا موت ہے. وہ موت ہے. کیونکہ سب سے بڑا دشمن جو انسان کا ہے وہ موت ہے، کیونکہ یہ جدائی کا ہے. جب کسی کا گھر مر جاتا ہے، ماں باپ مر جائے یا بیٹا مر جائے، بیٹی مر جائے، تو ان کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ایک جدائی ہو جاتی ہے. یہ بہت بڑا دشمن انسان. تو جن کی جدائیاں پڑ جاتی ہیں وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ یہ موت کتنا بڑا دشمن ہے. جی، کیونکہ خدا نے سب کچھ اس کے پاؤں تلے کیونکہ خدا نے سب کچھ اس کے پاؤں تلے کر دیا ہے. مگر جب وہ فرماتا ہے جب وہ فرماتا ہے سب کچھ اس کے تابع کر دیا، سب کچھ اس کے تابع کر دیا، تو ظاہر ہے کہ تو ظاہر ہے جس نے سب کچھ اس کے تابع جس نے سب کچھ اس کے تابع کر دیا وہ الگ رہا. کیونکہ جب باپ نے سب کچھ بیٹے کے سپرد کر دیا ہے تو باپ کیا رہا؟ الگ رہا. اور کیا ہوا؟ جی، اور جب سب کچھ اس کے تابع ہو جائے گا جب سب کچھ اب اس کے تابع ہو جائے گا تو بیٹا خود اس کے تابع ہو تو جائے گا. بیٹا خود اس کے کیا ہو جائے گا؟ باپ کے آخر میں یہی آپ کے کام ہے. اسی کام کے لیے زمین پر یسوع مسیح کو بھیجا گیا تاکہ خدا اور انسان کی صلح ہو جائے. پھر وہ باپ کے ویسا ہی کام ہو جائے جیسے پہلے کا. ہاں جی، اس نے سب چیزیں اس کے تابع کر دی. جس نے جس نے سب چیزیں اس کے تابع کر دی تاکہ سب میں خدا ہی سب کچھ تاکہ سب میں خدا ہی سب کچھ ہو. تاکہ سب کچھ جو ہے آخر میں پھر وہی خدا کی بادشاہی ہے. اسی لیے بائبل مقدس میں لکھا کہ تیری بادشاہی آئے، تیری بادشاہی آئے. پھر جب بیٹا سب کچھ بیٹے کے تابع ہو جائے گا، بیٹا خود باپ کے کیا ہو جائے گا؟ تابع ہو جائے گا. کیونکہ تاکہ سب میں سب کچھ کون ہو؟ باپ. پھر اسی کی بادشاہی ہو. اور اسی وجہ سے ایک آخری بات کو جب ہم بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں فلیپیوں کے خط کو، تو یہاں پر ہمیں آخری آیت ہے فلیپیوں 2:11. ہر ایک اپنے ہی حوالہ پر نہیں، 2:11 ہے اور خدا باپ کے خلاف کے لیے اور خدا باپ کے خلاف کے اور خدا باپ کے جلال کے لیے زبان اقرار کرے ہر ایک زبان اقرار کریں کہ یسوع مسیح خداوند ہے. یسوع مسیح کیا ہے جی؟ یسوع مسیح ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح سب بولیں یسوع مسیح خداوند ہے. یہ شاگردوں کی تعلیم کی اس کو بگاڑتی ہے. شاگرد جو ہے یسوع مسیح کو خداوند نہیں کہتے ہیں. ان کا جمعہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس کے نام پر لکھا ہوگا
खुदावंदों का खुदावंद, खुदावंदों का खुदावंद, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि खुदावंद का मतलब वो मालिक है। और जो सारा थी वो भी अपने शौहर को खुदावंद ही कहते थे। बड़े भाई को भी खुदावंद कहा जाता था और बादशाह को खुदावंद कहा जाता था। और जो अगर आप जज को जाकर देखें तो वकील जज को भी लॉर्ड कहते हैं, तो भी लॉर्ड का मतलब भी आए मेरे खुदावंद, आए मेरे खुदावंद। वो भी बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है खुदावंद तो बहुत सारे हैं लेकिन खुदा एक ही है। खुदावंद तो बहुत सारे हैं लेकिन खुदा एक ही है। और इसीलिए बाइबल मुकद्दस में जो लिखा है, कई दफा मैंने लोगों के मुंह से इस बात को सुना है कि वो खुदावंदों का खुदा कह देते हैं। ऐसा नहीं है, वहां पर लिखा है वो खुदावंदों का खुदावंद है, वो खुदावंदों का खुदावंद है, वो खुदावंदों का खुदावंद है, ना कि वो उनके लिए खुदा लिखा। तो बाइबल मुकद्दस की यही तालीम है कि अव्वल और आखिर का जो लफ्ज़ है वो सिर्फ यीशु मसीह के लिए है। और अभी आपने ज़बूर में पढ़ा था कि खुदा के लिए अव्वल आखिर नहीं, खुदा के लिए क्या लफ्ज़ आया है? अज़ल। लफ्ज़ क्या है? खुदा के लिए लफ्ज़ अज़ल आया है, इसलिए हम खुदा को अव्वल और आखिर नहीं कह सकते। क्या खुदा क्या आखिर हो? क्या खुदा आखिर होगा? नहीं हो सकता। जब दुनिया में कुछ ना था तो भी खुदा है, खुदा था, और जब कुछ नहीं होगा तो भी खुदा ही है। यही सब कुछ बाइबल मुकद्दस की दुरुस्त तालीम है। और जब तक हम किसी बात को उसके सही दुरुस्त मामला को नहीं पढ़ते तो फिर हमारे लिए उलझन हो जाती है। खुदा आपको कलाम कर